कुरान मजीद फुरकान हमीद में अल्लाह रब्बुल आलमीन सूरह हज की आयत नंबर 34 में इरशाद फरमाता है वलिकुल्लि उम्मतिन जअलना मनसका, कि ये जो कुर्बानी है हमने हर उम्मत के अंदर रखी, हर उम्मत के अंदर कुर्बानी मनसक जरूर रखा है। जितनी उम्मतें पहले गुजरी, नबी गुजरे, नबियों की कौमें गुजरी, ये कुर्बानी जरूर रही। जिस तरह नमाज पुरानी इबादत है, हर नबी ने अदा की, उनकी उम्मतों ने अदा की। इसी तरह रोज़ा अल्लाह ने फ़र्ज़ किया तो फरमाया कुतिबा अलैकुमुस्सियामु कमा कुतिबा अलल लज़ीना मिन क़ब्लिकुम, तुमसे पहली उम्मतों पर भी रोज़ा फ़र्ज़ था। इसी तरह कुर्बानी भी हर उम्मत के ऊपर फ़र्ज़ रही है, जिसका जिक्र जो है वो बाइबल के अंदर मिलता है, जा बजा मिलता है। लिहाजा जो जदीद आजकल इस्लाम पे इतराज़ करने वाले फितरे उठ रहे हैं यहूद और नसारा के साजिशों के ज़रिए, वो हम पर इतराज़ बाद में करें, पहले यहूद और नसारा पर करें। कि यहूदी और ईसाई भी कदीम ज़माने से कुर्बानियाँ करते आए, उनके अंबिया करते रहे। अंबिया और मुरसलीन को भी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुर्बानियों का हुक्म दिया, जिसमें से आज मैंने कुछ बाइबल से इक़्तिबासात पढ़ने हैं ताकि हम अपना मुकदमा जो है वो वाज़े कर सकें कि ये अब हमारे ऊपर जो जुल्म की जो है वो उंगली खड़ी करते हैं कि जानवरों पर आप जो जुल्म कर रहे हैं, एक दिन में आप लाखों करोड़ों जानवर ज़बह कर देते हैं, क्या फायदा। तो अगर मैं ये बाद में फायदा बताऊंगा कि हम क्यों करते हैं, किस लिए करते हैं, वो बाद में आएगा। कहते हैं कि पहले अपनी तरफ तो देखो, छाननी कहे छाछ से कि तेरे अंदर 2 सुराख हैं, पहले छाननी तो अपने सुराख देखे कि उसके अंदर कितने हैं। अगर कुर्बानी करना ये जुल्म होता तो क्या अल्लाह के नबी, सारे नबी जुल्म करते रहे हैं। असल में बात यह है कि इस्लाम को मशकूक कर दिया जाए, नबूवत रिसालत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मशकूक कर दिया जाए, ये मशकूक नहीं होगा। फूकों से ये चिराग बुझाया न जाएगा और इंशाल्लाह इस कुर्बानी की दास्तान क़यामत तक रहेगी। क्यों रहेगी ये आगे जाके मैं इसकी वजाहत करूंगा, लेकिन मैं बता ये रहा हूं कि ये कुर्बानी हर नबी की सुन्नत है, कुर्बानी हर नबी की सुन्नत है। जिस तरह ये मेरे, अब मैं बार बार नहीं दिखाऊंगा, मैं एक बार दिखा देता हूँ किताब का, क्योंकि इक़्तिबासात मैंने लिख ली है। यह है किताब मुक़द्दस। किताब मुक़द्दस का मतलब है कि इस किताब के अंदर ईसाइयों के बकौल मुकम्मल तौरात भी है, ज़बूर भी है, अंजील भी है, नबियों के सहीफे भी हैं, सारा कुछ ही है जो पहले नबियों पे नाज़िल हुआ। तो इंशाअल्लाह कुर्बानी का तज़किरा हम इसी किताब से दिखाएंगे। तो सबसे पहले हम इसको शुरू करते हैं हज़रत सैयदना आदम अलैहिस्सलाम से। हज़रत सैयदना आदम अलैहिस्सलाम, हज़रत सैयदना आदम अलैहिस्सलाम के बारे में कुरान मजीद फुरकान हमीद में बाइबल में है, किताब पैदाइश जिल्द 4 आयात 3 तक 5, और उसकी तफसीर को अल्लाह ने कुरान में भी बयान फरमाया। हजरत आदम अलैहिस्सलाम की शरह में जब निकाह का पहली मरतबा हुक्म नाजिल हुआ कि जो पहला जोड़ा पैदा हुआ है उसकी शादी जो है वो दूसरे साल में पैदा होने वाले जोड़े के साथ की जाए। यानी जोड़े में एक लड़का पैदा होता था, एक लड़की पैदा होती थी, लेकिन ये आपस में निकाह ना करेंगे जोड़ा, बल्कि इनका निकाह अगले साल में पैदा होने वाले जोड़े के साथ किया जाएगा। तो पहला जो जोड़ा पैदा हुआ वो काबिल और उसकी बहन अकलीमा पैदा हुई, और दूसरा जो जोड़ा पैदा हुआ वो हाबिल और उसकी बहन पैदा हुई। अब शरीयत आदम अलैहिस्सलाम में हुक्म यह था कि काबिल का निकाह उस बहन के साथ किया जाएगा जो हाबिल के साथ पैदा हुई है, और हाबिल का निकाह उस बहन के साथ किया जाएगा जो काबिल के साथ पैदा हुई है। काबिल बिगड़ गया, कहने लगा ये मुझे मंजूर ही नहीं है, मैं अपनी सकी बहन जो मेरे साथ पैदा हुई मैं उसी से निकाह करूंगा। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने कहा चलो हम अल्लाह से फैसला करवा लेते हैं, कुर्बानी पेश करो, जिसकी कुर्बानी ऊपर से आग आएगी खा जाएगी, हम समझ लेंगे कि उसकी कुर्बानी कबूल हो गई है और अकलीमा उस लड़के के निकाह में आ जाएगी। दोनों ने कुर्बानियां पेश की, और क्या कुर्बानी पेश की फरमाया। अभी ये मैं पढ़ रहा हूं बाइबल, किताब पैदाइश है जिल्द 4 आयात 3 तक 5, और कुछ अरसा बाद ऐसा हुआ कि काबिल जमीन के फलों में से खुदावंद के लिए नजर लाया, यानी मुख्तलिफ अनाज ले आया, फल ले आया, और हाबिल भी अपने गले के पहलोठों, यानी जो बकरी और भेड़ का पहला बच्चा होता है उसको पहलोटी का बच्चा कहते हैं, वो पहले बच्चे जो है वो उठा लाया, अच्छा पहलोटों में से, और उनकी चर्बी में से कुछ लाया। यानी हाबिल जो बकरियां चलाता था और काबिल खेती बाड़ी करता था, वो फल फ्रूट ले आया, एक पहाड़ के ऊपर रखा, दूसरे पहाड़ पे कुर्बानी के कुछ जानवर जो है वो हाबिल ने रखे। ये 2 अलग अलग कुर्बानियां पेश की। तो खुदावंद ने यानी अल्लाह ने हाबिल और उसके हदिया यानी कुर्बानी को कबूल किया, पर काबिल और उसके हदिया को कबूल ना किया। ये वाकया कुरान मजीद फुरकान हमीद सूरतुल माइदा के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बड़े डिटेल के साथ इसको बयान फरमाया कि जब
حضرت سیدنا آدم علیہ السلام کے دونوں بیٹوں نے قربانی کی. اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے محبوب پیارے وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ ابْنَيْ آدَمَ بِالْحَقِّ، آدم کے دونوں بیٹوں کا ذکر صحیح اپنی امت کو سنا دے، صحیح اپنی امت کو سنا دے. پتہ چلا قرآن بھی واقعات کو بیان کرتا ہے. اب بڑی اس دور میں ایک جدید امت پیدا ہو گئی ہے، جدید قوم، جو ان واقعات کو، گزرے ہوئے واقعات کو اگر ہم بیان کریں تو وہ کہتے ہیں یہ قصے کہانیاں ہیں، قصے کہانیاں ہیں، پھٹ سٹوری کہانی قصے کہانیاں. تو اللہ تعالیٰ نے تو خود سٹارٹ ہی حضرت آدم علیہ السلام کے دونوں بیٹوں کا ذکر کرتے ہوئے کیا. تو کہانی بیان کی جاتی ہے، اس کہانی سے مقصود درس ہوتا ہے. فرمایا اذ قربا قربانا، جب ان دونوں نے قربانیاں پیش کی، فتقبل من احدہما، ان میں سے ایک کی قربانی قبول کر لی گئی، ولم یتقبل من الاخر، لیکن دوسرے کی قربانی قبول نہیں کی گئی. حابیل کی قربانی منظور ہو گئی، قابیل کی قربانی منظور نہیں ہوئی. قال لاقتلنک، تو جس کی قربانی قبول نہیں ہوئی تھی اس نے، یعنی قابیل نے حابیل سے کہا میں تجھے ضرور قتل کر دوں گا. قال انما يتقبل الله من المتقین، تو حابیل نے کہا قابیل ظالم سے کہ قربانی تو اللہ تقوی والوں کی قبول فرماتا ہے. قربانیاں کن کی قبول ہوتی ہیں؟ تقوی. آج 5 لاکھ کے بکرے لے کر ذرا بازار میں گھمائے جاتے ہیں کہ پتہ لگے چودھری صاحب نے قربانی کرنی ہے. مجھے بتائیں وہ 5 لاکھ کا جو آپ نے بکرا لیا ہے، 8 لاکھ کا لیا، اس میں گوشت کتنا نکلے گا؟ کتنا گوشت نکلا ہے؟ زیادہ سے چربی نکلے گی جو کسی کام کی نہیں ہے. اوپر سے دیکھنے میں وہ موٹا تازہ ہوگا. اگر اس کی بجائے لاکھ کے 5 بکرے آ جاتے تو اس میں فائدہ کن کن کا ہے؟ ایک تو فائدہ زیادہ گوشت نکلے گا، غریبوں کا فائدہ. جو گاڑی لے کے آ رہی ہے، گاڑی والوں کا کرایہ زیادہ، ان کو بھی فائدہ ہوگا، کسائیوں کو بھی فائدہ ہوگا. تو فائدہ ہی فائدہ نہیں ہوگا. جو 30 لاکھ کا ایک ہی بیل ذبح کر کے چودھری صاحب سمجھتے ہیں کہ میری قربانی جو ہے ماشاءاللہ بڑی سونی قربانی تھی. اچھا یہاں ایک اور ضمناً بھی مسئلہ کر دوں کہ وہ اس لیے مہنگی سے مہنگی قربانیاں لاتے ہیں کہ حدیث میں آیا کہ نبی پاک علیہ السلام نے ارشاد فرمایا مریل اور جانور جو ہے وہ بیمار ذبح نہ کیا کرو. تو کہتے ہیں ہم تکڑا لاتے ہیں تاکہ 30-40 لاکھ کا وہ جانور جو ہے وہ آئے. تو اس کا یہ مطلب تو نہیں ہے کہ 30-40 لاکھ کا ہو کہ جس کو زیادہ چربی چڑھی ہے وہ قربان کیا جائے. جس کو زیادہ چربی چڑھی ہو، مجھے بتائیں طبی لحاظ سے وہ کمزور ہوتا ہے کہ طاقتور ہوتا ہے؟ وہ کمزور ہوتا ہے. طاقتور تو ہوتا ہے جس کے اندر گوشت ہو. اگر اس کی بجائے آپ 30 لاکھ کے 6 جانور لے آتے، 7 جانور لے آتے، پورا محلہ بھی کھاتا، حضور کی امت بھی کھاتی، فائدہ ہوتا کہ نہ ہوتا؟ اللہ کن کی قربانیاں قبول کرتا ہے؟ من المتقین، تقوی والوں کی. لا ان بسطت الی یدک لتقتلنی ما انا بباسط یدی الیک لاقتلک، اس نے کہا اگر تو ہاتھ بڑھائے گا میری طرف کہ تو مجھے قتل کرے تو میں اپنا ہاتھ تیری طرف نہیں بڑھاؤں گا کہ میں تجھے قتل کروں. میں تو چپ کر کے بیٹھوں گا. رہا تو نے قتل کرنا ہے تو کر لے پھر قتل، میں قتل تجھے نہیں کروں گا. ایک قتل کرنے کی دھمکی دے رہا ہے اور دوسرا جو ہے وہ قتل کی دھمکی نہیں دے رہا بلکہ خاموشی کے ساتھ برداشت کر رہا ہے. اور ساتھ ہی کہتا ہے انی اخاف اللہ رب العالمین، میں اللہ رب العالمین سے ڈرتا ہوں. انی اريد ان تبوء باسمی و اسمک فتکون من اصحاب النار، میں تو چاہتا ہوں کہ تیرا گناہ بھی تیرے اوپر چڑھ جائے، میرا گناہ بھی تیرے اوپر ہی چڑھ جائے. اس سے پتہ چلا کہ قاتل کا تو گناہ جتنے اس نے گناہ کیے وہ بھی ہوتے ہیں، مقتول کے بھی گناہ چڑھ جاتے ہیں جس کو اس نے قتل کیا ہوتا ہے. مقتول کے گناہ بھی ٹوٹلی قاتل اپنے ذمے اٹھا کے بارگاہ الہی میں جاتا ہے. فتکون من اصحاب النار، تاکہ تو دوسری ہو جائے. وذالک جزاء الظالمین، ظالموں کی جزا یہی ہے. فتوعت له نفسه قتل اخیه فقتله فاصبح من الخاسرین، اس کے نفس نے اسے بھارا وہ رن کی وجہ سے کہ یہ زندہ رہا تو کلمہ میرے ہاتھ سے جاتی رہے گی. نفس نے ابھار دیا اس کے بھائی کے قتل میں، اس نے قتل کر دیا اور قتل کیا. لیکن پانا کیا چاہتا تھا؟ عورت پانا چاہتا تھا اور یہ سسٹم صحیح کرنا چاہتا تھا، لیکن ہو گیا خسارہ والوں میں سے. گھاٹا اٹھایا اس نے. روئے زمین کا یہ پہلا قتل. قیامت تک اب جتنے قتل ہوتے رہیں گے، جو انسان اور عورت قتل ہوتی رہے گی ناجائز، اس کے ناجائز گناہ اس قابیل کے سر پہ بھی چڑھتا جائے گا. یہ کل قیامت کے دن کروڑوں اربوں قتل کا بوجھ اٹھا کے لائے گا. کیوں؟ اس لیے کہ قتل کے جرم کا آغاز اس نے کیا ہے. لہذا جو جس برائی کا بانی بنے گا قیامت کے دن، وہ بانی جو ہے وہ اتنے گناہوں کا بوجھ اٹھا کے لائے گا جو اس کے نقش قدم پہ چلتے رہے. نبی پاک علیہ السلام نے مسلم شریف کی حدیث پاک ہے فرمایا جس نے نیکی کی ابتدا کی اپنے زمانے میں، اس سے پہلے نیکی نہیں، اس نے ابتدا کی. جتنے عمل کرتے جائیں گے عمل کرنے والوں کو بھی اجر ملتا رہے گا، اور جس نے ابتدا کی ہے اس کو برابر ہر عمل کرنے والے کا عمل بھی ملتا رہے گا. اور جس نے گناہ کی بنا رکھی، گناہ کی بعد میں جتنے گناہ کرتے رہے ان گناہ گاروں کا گناہ بھی اسے ملتا رہے گا برابر، اور فرمایا اس کا اپنا گناہ بھی ملتا رہے گا. لہذا کوشش کریں وجعلنا
लिलमुत्तकीना इमामा, तकवे वालों का इमाम बने, पेशवा बने और बानी बने, गुनाहगारों का बानी न बने। अब ये अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इसको कुरान में डिस्कस किया। पहली रूए जमीन में कुर्बानी जो है वो काबिल और हाबील ने पेश की, और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने किसकी कुर्बानी को कबूल फरमाया? हाबील की कुर्बानी को। फिर इसी कुर्बानी को, ये किताब मुकद्दस मेरे हाथ में है, इसमें चंद इक्तिबासात पढ़ता हूं। किताब पैदाइश बाब 20 है और आयत 8 है। नूह अलैहिस्सलाम जब तूफान से वापस आए, तूफान नूह, सारी दुनिया गर्क हो गई। फिर हजरत नूह अलैहिस्सलाम जब उतरे, इंसानी आबादी बढ़ी, हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने जहां मस्जिद बनाई, इबादत खाना बनाया, वहां एक ज़बा खाना भी बनाया जहां कुर्बानियां की जाएंगी। तब नूह अलैहिस्सलाम ने खुदावंद के लिए एक मज़बह बनाया, यानी कुर्बानगाह, और सब पाक चुपाएं और पाक परिंदों में से थोड़े से लेकर इस मज़बह पर सोख्तनी कुर्बानियां चढ़ाई। सोख्तनी कुर्बानियां कहते हैं कुर्बानी करके जानवर को रख देना, ऊपर से आग आती थी जो जानवर को जला देती थी। अच्छा, यहां एक मजे की बात बताऊं, जितनी भी कुर्बानियां सारी सोख्तनी है बाइबल के अंदर। बाइबल के अंदर जितनी कुर्बानियां सारी क्या है? सोख्तनी, यानी वो बाहर रख दी जाती, ऊपर से आग आती, कबूल हो जाती। कुर्बानी का जानवर खाया नहीं गया। कुल औलाद आदम में जितने नबी आए और उनकी उम्मतों ने जितनी कुर्बानियां की, एक जानवर नहीं खाया गया। कुर्बान जाए ताजदारे कायनात जाने जाना पर कि कुर्बानी का वो सारा अमल ही बदल कर रख दिया। फरमाया कुर्बानियां करते रहो और खाते रहो और खिलाते रहो। कुर्बानी का अमल वही रहा, लेकिन पहले वो छोड़ दिया जाता था, उसको खाया नहीं जाता था। लेकिन हुजूर पर अल्लाह ने ये करम किया हुजूर की उम्मत पे कि कुर्बानियां करते जाएं, खाते भी जाएं और खिलाते भी जाएं। अब हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का हम इंशाअल्लाह आगे जाके तफसील से जिक्र करेंगे, क्योंकि मेरा मौजू यही है, हमने उधर आना है। फिर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की कुर्बानी का अल्लाह ने जिक्र किया। बाइबल के अंदर जिक्र आता है, किताब अहबार बाब 4 आयत 1 तक 5। और खुदावंद ने मूसा अलैहिस्सलाम से कहा कि बनी इसराइल से कह कि अगर कोई इन ममनू कामों में से जिनको खुदावंद ने मना किया है किसी काम को करे, पहली उम्मतों में अगर कोई बुरा काम करता था तो उसकी सजा क्या होती थी? कुर्बानी कर। क्या कर? कुर्बानी, ताकि वो कुर्बानी तेरा कफारा बने। अच्छा, कुर्बान जाए, जब हम कुरान और बाइबल को हम देखते हैं तो उनके गुनाहों की सजा जो होती थी, बस गीबत करनी, चुगली करनी, जो आम गुनाह जिन पे हाथ नहीं लगती, तो उनमें भी कुर्बानियां होती थी। अब कुर्बानी का जानवर कितना महंगा है, बोलिए भाई। कुर्बानी का जानवर महंगा है, और लेकिन उनको ये सजा दी जाती थी कि वो इसकी तौबा की जो अमल है, तौबा का तरीका है, वो ये कुर्बानी कर देना। और कभी एक वाकया वो भी आया बनी इसराइल के अंदर, जब मूसा अलैहिस्सलाम को हितूर पे गए, पीछे कौम सामरी के कहने पे बछड़े को माबूद बना बैठी, और मूसा अलैहिस्सलाम वापस आए, कौम को देखा कि कौम तो बच्चे को माबूद बना बैठी है। उस वक्त भी कुर्बानी का अमल पेश आया, लेकिन वो कुर्बानी जानवरों की नहीं थी, वो कुर्बानी इंसानों की थी। फरमाया फक़्तुलू अनफुसकुम, अपने आप को कत्ल करो। अब तुम्हारी तौबा यही है कि तुम अपने आप को क्या करोगे? क़ाल मूसा लिक़ौमिही या क़ौमी इन्नकुम ज़लमतुम अनफुसकुम बित्तिख़ाज़िकुमुल इजला फ़तूबू इला बारिकुम फ़क़्तुलू अनफुसकुम ज़ालिकुम ख़ैरुल लकुम। यही तुम्हारे लिए बेहतर है कि तुम अपने आप को ज़बह कर डालो, कत्ल करो। 70,000 इसराइलियों का कत्ल हुआ उस वक्त, तब उनकी तौबा कबूल होती है। अब कत्ल कौन करे? उनके बाजू बांध दिए गए, मैदान में छोड़ दिए, सहराए सीना में। अब बाप नीचे है मुजरिम, तो कत्ल करने वाला बेटा है। बाप भाई है तो भाई है, बेटा है तो बाप है कत्ल करने के लिए। अब जब आंखों के सामने, वो भी अपने हाथों में, अपने प्यारे ज़बा हो, तो जलाली शरीयत थी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, ये करोगे तो बचोगे। अल्लाह अकबर। उस वक्त थर थर हाथ कांपने लग गए, ये हम कैसे करें? अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आनन फानन पूरे सहराए सीना में अंधेरा कर दिया। जब बिल्कुल अंधेरा हो गया, हाथ से हाथ तक नजर ना आया, तो ऊपर खड़े थे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कत्ल करो। सभी ने अपनी अपनी तलवारें चला दी। चंद लम्हों के बाद बाप भाई बेटे 70,000 इसराइलियों के लाशें पड़े हैं। ये उनकी तौबा थी, और हमारी तौबा क्या है? तुम अपने गुनाहों से सच्ची तौबा करो, हम तुम्हें ऐसा पाक करेंगे कि जैसे तुमने वो गुनाह किया ही नहीं है। और कभी बाक़ी इस हालत में लाया जा रहा है, महबूब प्यारे आपका गुलाम गुनाह कर बैठे, तो फिर आए आपकी बारगाह में, आप भी सिफारिश कर दे, तो फिर वो देखिए अल्लाह को कितना रहीम पाएंगे। वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। वो 1,24,000 जो गुजरी सी शरीयतें, वो सारी बदल के न रख दी ताजदारे कायनात। अल्लाह अकबर। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कहा
اب یہ چھوٹے چھوٹے گناہوں کے بارے میں، اور خداوند نے موسیٰ سے کہا کہ بنی اسرائیل سے کہہ کہ اگر کوئی ان ممنوع کاموں میں سے جن کو خداوند نے منع کیا ہے کسی کام کو کرے اور اس سے نادانستہ خطا ہو جائے، اگر کاہن سے مراد ہے مشائخ، مولوی، پڑھے لکھے، ممسوح ایسی خطا کرے جس سے قوم مجرم ٹھہرتی ہو، تو وہ اپنی اس خطا کے واسطے جو اس نے کی ہے ایک بے عیب بچڑا خطا کی قربانی کے طور پر خداوند کے حضور گزارے، قربان کرے، اور اس بچڑے کو خیمہ اجتماع کے دروازے پر خداوند کے آگے لائے اور بچڑے کے سر پہ اپنا ہاتھ رکھے اور اس کو خداوند کے آگے قربان کر دے۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی شریعت میں بھی کیا ہے؟ قربانی ہے۔ اسی طرح حضرت سیدنا سلیمان علیہ السلام، یہ کتاب مقدس سلاطین اول باب 8 آیت 62 تا 63، اس کے اندر ہے کہ سلیمان علیہ السلام نے اب کتنی قربانیاں کی، یہ توجہ سے سنیے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے سلامتی کے ذبیحوں کی قربانیاں، کہ میرا ملک سلامت رہے، اللہ نے انہیں ایک ملک شام کا بادشاہ نہیں بنایا تھا، پوری دنیا کا بادشاہ بنایا تھا، اب انہوں نے ممالک کی سلامتی کے لیے جو قربانیاں دی وہ سنی ہیں۔ وہ کتنی قربانیاں، 1 2 جانور 10 20 کتنے؟ حضرت سلیمان علیہ السلام نے سلامتی کے ذبیحوں کی قربانی خداوند کے حضور گزرانی، اس میں اس نے 22,000 بیل، کتنے بیل؟ 22,000 بیل اور 1,20,000 بھیڑیں چڑھائیں۔ یوں بادشاہ نے اور سب بنی اسرائیل نے خداوند کا گھر مخصوص کیا، یعنی بیت المقدس کا افتتاح کیا۔ اب افتتاح کے موقع پر کتنی قربانیاں کی جا رہی ہیں؟ 22,000 بیل اور 1,20,000 بھیڑیں، کھانی وہ بھی نہیں ہے، کھانی وہ بھی نہیں ہے، صرف ذبح کر کے پہاڑوں پہ پیش کر دینی ہے، اوپر سے آگ آ رہی ہے اس کو جلا رہی ہے، آگ آ رہی ہے جلا رہی ہے۔ قربان جائے امت محمدیہ تیری قسمت پر، تو جتنے جانور کرے گا آپ بھی کھاؤ، امت کو بھی کھلا۔ اگر قربانی کو ظلم کہتے ہو یہودیو، پھر کہو نا زیادہ ظلم یہ ہے جانور ذبح کر کے چھوڑ دینا یا جانور ذبح کر کے خود بھی کھانا اگلوں کو کھلانا، ظلم کیا ہے پھر؟ بولیا جی ماسٹر جی، چھوڑ دینا ظلم، ورنہ 22,000 جانور جو ذبح کر کے رکھتے جاؤ، لیکن پیچھے حکم الہی ہے، وہاں مجال نہیں ہے بنی اسرائیل کو کہ وقت کے نبی پر اعتراض کر سکے۔ وہ بھی جناب سلیمان جن کے قبضے میں جنات بھی ہیں، چڑیلیں بھی ہیں، ہر شے جن کو اللہ رب العالمین وسخرنا لہ الريح، ہوا ان کے کنٹرول میں ہے۔ یہ ساری قربانیاں کیوں کر رہے ہیں؟ اللہ کے آگے شکرانے ادا کرنے کے لیے اور ساتھ ہی مسجد اقصی کا افتتاح کرنے کے لیے۔ حضرت داؤد علیہ السلام کی قربانی کو بھی بائبل نے ذکر کیا، تواریخ اول باب 21 آیات 26۔ داؤد نے وہاں خداوند کے لیے مذبح یعنی قربان گاہ بنایا اور سوختنی قربانیاں، یعنی سوختنی قربانیاں وہ قربانیاں جو اوپر سے آگ آتی تھی کھا جاتی تھی، اور سلامتی کی قربانیاں چڑھائیں اور خداوند سے دعا کی، اور اس نے آسمان پر سے سوختنی قربانی کے مذبح پر آگ بھیج کر اس کو قبول کیا۔ یہ کون قربانیاں کر رہے ہیں؟ حضرت داؤد علیہ السلام۔ آگے آئیے، حضرت یعقوب علیہ السلام نے بھی قربان گاہ بنائی تھی۔ ایک ایک نبی کا حال دیکھیے، کتاب پیدائش ہے باب 46 ہے آیت 1 ہے، پس اسرائیل یعنی یعقوب علیہ السلام نے اپنا سب کچھ لے کر یعقوب روانہ ہوا اور بیر سبا میں پہنچ کر اپنے باپ اسحاق کے خدا کے لیے، کس کے خدا کے لیے؟ اسحاق کا خدا، اسحاق کے خدا کے لیے قربانیاں چڑھائیں۔ اگر قربانی کرنا ظلم ہے تو یہودیوں بتاؤ اللہ کے نبیوں کے بارے میں کیا کہو گے؟ بلکہ حضرت ایوب علیہ السلام نے کتنی قربانیاں کی۔ جب حضرت ایوب علیہ السلام وہ تندرست تھے بیماری سے پہلے، تندرست تھے بیماری سے پہلے، اللہ نے بڑی اولاد دی تھی انہیں، تو حضرت ایوب علیہ السلام روزانہ قربانی کیا کرتے تھے۔ روزانہ کیوں کرتے تھے؟ ایوب باب 1 آیت 5 کے اندر ہے کہ اور ایسا ہوتا کہ جب ضیافت کے دن پورے ہو جاتے تو ایوب ان کو بلا بھیجتا، بیٹوں کو بلا بھیجتا اور ان کو پاک کرتا، اور صبح سویرے اٹھ کر ان سب کی تعداد کے مطابق سوختنی قربانیاں چڑھاتا، جتنے پتر اتنی قربانیاں، جتنے بیٹے اتنی قربانیاں دیتے، کیونکہ ایوب کہتا تھا کہ شاید میرے بیٹوں نے گناہ کیا ہو اور اپنے دل میں خدا کا انکار کیا ہو، تکفیر کی ہو، بس وسے آ ہی جاتے ہیں۔ ایوب ہمیشہ ایسا ہی کیا کرتا تھا۔ اب بتائیے کتنی ہزاروں قربانیاں ہو رہی ہیں، اور کس لیے ہو رہی ہیں؟ گناہوں کی تکفیر کے لیے، گناہوں کے خطا معاف ہو جانے کے لیے۔ ان کی معافی یہی تھی کہ وہ قربانیاں کریں، ہماری معافی یہ ہے کہ سر سجدے میں رکھ کے اسے کہہ دیں استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، اللہ میں اپنی جان پہ ظلم کر بیٹھا، تو مجھے معاف کر دے۔ لا تقنطوا من رحمت اللہ کی پھر ادھر سے صدائیں آتی ہیں کہ بادا ہر آنچ ہستی بادا، 100 بار تو توبہ شکستی بادا، کوئی بات نہیں، تو آجا پھر توبہ کر، آجا، تو نے 100 بار توبہ توڑی ہے نا، پھر بھی آجا، میں تجھے معاف کرنے کے لیے تیار ہوں۔ اب پہلوں کی توبہ کا طریقہ
आगे चलिए, हजरत शमूएल अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी गुजरे हैं, जो जिनका वाक़या अल्लाह ताला ने दूसरे सिपारे के एंड वाले रकू में बयान किया कि उनका नाम वहां नहीं आया, लेकिन तज़किरा वहां है कि जालूत के मुकाबले में जब वो लाखों का लश्कर लेकर निकले, हजरत शमूएल अलैहिस्सलाम, हजरत शमूएल अलैहिस्सलाम के बारे में किताब शमूएल बाब 7 आयत नंबर 8 और 9 लिखा है, बनी इसराइल ने शमूएल से कहा कि एक जंग हुई ना, जब जंग होने लगी उधर लाखों का लश्कर है, इधर 313 है, इधर 313 बदरी साहबा की तादाद के मुताबिक, और उधर लाखों का लश्कर है। जालूत बादशाह काफिर बड़े कर्रो फार से उतरा था, और इधर थोड़े अहले ईमान थे बनी इसराइल के अंदर। इन्होंने कहा अब अपने रब से फरियाद कर, ऐ शमूएल अल्लाह के नबी रब के आगे गिड़गिड़ा कि अल्लाह हमें फतह दे। तो बनी इसराइल ने शमूएल से कहा कि खुदावंद हमारे खुदा के हुजूर हमारे लिए फरियाद करना ना छोड़, ताकि वो हमको फिलिस्तियों कहते हैं फलस्तीन में रहने वाले, ये उस जुबान का लफ्ज था, फलस्तीनियों के हाथ से बचाए, यानी शामियों के हाथ से। और शमूएल ने एक दूध पीता बर्रा लिया, छोटा सा बच्चा दूध पीता बकरी का बच्चा लिया, और उसे पूरी सख्तनी कुर्बानी के तौर पर खुदावंद के हुजूर चढ़ाया। और शमूएल अलैहिस्सलाम ने बनी इसराइल के लिए खुदावंद के हुजूर फरियाद करता रहा, और खुदा ने उसकी दुआ को कबूल फरमाया। तो सख्तनी कुर्बानी किसने चढ़ाई? हजरत सैयदना शमूएल अलैहिस्सलाम ने। आगे चलिए, हजरत इलियास अलैहिस्सलाम, हजरत इलियास की कुर्बानी, जब कौम को आपने दिन रात तबलीग की तरफ बुलाया, वहदानियत की तरफ बुलाया, तौहीद की तरफ बुलाया, कौम बाल बुत की पूजा करती थी, बाल तो आप बाल के खिलाफ उठे, कौम पूरी आपके खिलाफ हो गई, आप दिन रात समझाते रहे, आखिर कौम जो है वो आपकी उन्होंने ना सुनी, कहत पे कहत आ गया, कहत पे कहत, बारिशें खत्म, कौम कहने लगी जब से तू उठा है तब से ये नहुसत जारी हो गई, और मैं ये नहुसत तुम्हारे गुनाहों की वजह से आई, हाँ आओ फिर मैदान में। ये कौन पुकारा है? हजरत इलियास नबी, और मैं आओ फिर मैदान में, तुम अपनी कुर्बानियां पेश करो, मैं अपनी कुर्बानी पेश करता हूं, तुम अपनी कुर्बानियां बाल के आगे रखो, पुकारो बाल को कि बारिश ले आए, फिर मैं कुर्बानी रखूंगा अल्लाह के हुजूर, और मैं कहूंगा अपने रब से कि वो बारिश नाज़िल फरमाए, फरमाए जिसके अमल से बारिश हो जाए समझ लेना वो सच्चा है। उन्होंने कहा ठीक है। उन्होंने एक दिन मुकर्रर किया, बाल बुत के लिए हजारों की तादाद में वो सारी कौम ज़बह करके वो आगे पका के उन्होंने बाल के आगे उन्होंने रखा, चढ़ाए, बल्कि वो साथ लोहे के डंडों में उन्होंने पूरे बैल चढ़ाए, पूरे बकरियां चढ़ाई, पूरे भेड़े चढ़ाई, और पुकारते रहे बाल जरा आग भेज, बाल जरा आग भेज, तेरी सच्चाई वाज़ेह हो जाए। शाम तक वो गूंगा पलीत, उसने क्या करना था, वो तो था ही बोल, खत्म। फरमाया फिर अगले दिन आना। फिर हजरत इलियास अलैहिस्सलाम ने अगले दिन आपने पूरी कौम के सामने लकड़ियों को इकट्ठा किया, लकड़ियों को इकट्ठा करके दरमियान में आपने वो लोहे की सुलाख रखी, एक दुम्बा या बकरा जो था छोटा जानवर, वो ज़बह करके चढ़ाया और दुआ मांगी। ऊपर से फिर आग आई और वो आपके उस कुर्बानी को जला दी। यही कुर्बानी की वो कबूल होने की सूरत थी। और उसके बाद फिर छमाछप बारिशें होनी शुरू हो गई। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन इसको बयान करता है बाइबल के अंदर, फरमाया ये बाइबल की किताब सलातीन के अंदर है, तब खुदावंद की आग नाज़िल हुई और उसने उस सुख्तनी कुर्बानी को लकड़ियों और पत्थरों और मिट्टी समेत भस्म कर दिया, और उस पानी को जो खाई में था चाट लिया। जब सब लोगों ने ये देखा तो मुंह के बल गिरे और कहने लगे खुदावंद तो वही खुदा है, खुदावंद तो वही खुदा है, खुदावंद तो इलियास का ही खुदा है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान में क्या कहा, सलामुन अला इलियासीन, सलामुन अला इलियासीन, इलियास पर हमारा सलाम हो। तो उस कुर्बानी को बाइबल के अंदर बयान किया। बल्कि जब भी मुसीबत टूटती बनी इसराइलियों पर, क्या टूटती? मुसीबत को दूर करने के लिए कुर्बानियां किया करते, और जब कोई फतह होती तो फतह की खुशी में कुर्बानियां करते। अगर कुर्बानी करना जुल्म है यहूद व नसारा, तुम हम पर इतराज देते हो, ये हजारों लाखों कुर्बानियों का जवाब दो ना अपने नबियों के अमल का। हाँ तो रहानकुम इन कुंतुम सादिकीन, ये कुर्बानियां रोजे अव्वल से जब से इंसान यहां आया और शरीयत उतरी है, ये कुर्बानियां होती चली जा रही हैं। लेकिन पहली कुर्बानियों का तरीका और हमारी कुर्बानी का तरीका, पहली कुर्बानियां हो जाने के बाद रख दी जाती थी, खाई नहीं जाती थी। ये तो एहसान अल्लाह ने रहमत वाले नबी के सदके किया कि कुर्बानियां करते जाओ, कल क़यामत के दिन ये जानवर पुल सिरात पे भी तुम्हारे लिए काम आएगा, मीज़ान में भी काम आएगा। खुद भी खाओ, गरीबों को भी खिलाओ, शुक्र अदा करते जाओ। हाँ जी, अब आइए असरा किताब के अंदर है, ये बाब 8 है, आयत नंबर 35 है। हजरत उज़ैर अलैहिस्सलाम, हजरत उज़ैर अलैहिस्सलाम, वो कुरान पाक में भी आता है, जब
وقت نصر عراق کے بادشاہ نے ملک شام پہ حملہ کیا اور لاکھوں کی تعداد میں بنی اسرائیل کو غلام اور لونڈیاں بنا کے وہ لے گیا اور جیل خانہ میں اس نے ڈال دیا. 70 سال بعد اسرائیل قید سے چھوٹے ہیں. کتنے سال قید میں رہے؟ 70 سال. جب وہ جلا وطنی اور قید سے انہوں نے رہائی پائی, اب عزرا کتاب کے اندر ہے, اور اسیری میں سے ان لوگوں نے جو جلا وطنی سے لوٹ آئے تھے اسرائیل کے خدا کے لیے سوختنی قربانیاں چڑھائیں. یعنی سارے اسرائیل کے لیے 12 بچڑے اور 12 بچڑے اور 96 مینڈے اور 77 برے اور خطا کی قربانی کے لیے 12 بکرے, اور یہ سب خداوند کے لیے سوختنی قربانیاں تھی. یعنی ذبح کر کے رکھ دی جاتی تھی, اوپر سے آگ آتی تھی, قبول کر لی تھی. یعنی کھانا نہیں ہے, قربانیاں انہوں نے کرنی ہے. تو یہ جب وہ ظلم سے آزاد ہوئے, اسیری سے آزاد ہوئے, قید سے آزاد ہوئے, تو خوشی کے طور پر انہوں نے قربانیاں کی. اب آئیے, لکھا تو یہاں بھی ہے, میں وہ ضمناً ایک اعتراض کا جواب بھی دوں گا. حضرت ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ یہاں بھی ہے, قرآن میں بھی ہے, اور وہ ہے اپنے بیٹے کی قربانی کا واقعہ. اور یہ تاریخ عالم نے پہلی مرتبہ دیکھا. پہلے تو جانوروں کی قربانیاں, بیلوں کی, مینڈوں کی, بکروں کی. آج انسان اللہ کے آگے جھک رہا ہے, اور قربانیاں جب عشق سکھاتا ہے آداب خداگاہی. وہ تو عشق کا امتحان دینے آئے تھے, اللہ اکبر. لیکن یہاں انہوں نے دھوکہ کیا دیا یہودیوں نے اپنی کتاب, کیونکہ یحرفون الکلم عن مواضعہ, کلموں کو بدل دیتے تھے, چینج کرتے تھے, اللہ کی عبارتیں بدل دیتے تھے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کے کتنے بیٹے ہیں؟ بولیے بھائی. 2. ایک ہے حضرت اسماعیل علیہ السلام اور ایک ہے حضرت اسحاق علیہ السلام. حضرت اسماعیل علیہ السلام کی والدہ ہیں حضرت سیدہ ہاجر, جن کو عرف عام میں ہاجرہ کہا جاتا ہے. اصل صحیح لفظ کیا ہے؟ ہاجر. اچھا, حضرت ہاجر وہ والدہ ہیں, اور ادھر ہیں حضرت اسحاق علیہ السلام کی والدہ حضرت سارہ. تو اب حضرت اسحاق کی نسل سے 40,000 نبی پیدا ہوا, اور 3,000 سال تک لگاتار پیدا ہوتا رہا. کوئی ادھر نبوت کا زمانہ خالی نہیں گیا. ادھر کانت بنو اسرائیل تسوس الانبیاء کلما ہلک نبی خلفہ نبی الا انا خاتم النبیین لا نبی بعدی. بخاری شریف کی حدیث پاک حضور نے فرمایا سیاست امور دنیا بنی اسرائیل کے پیغمبر کرتے تھے. ایک نبی فوت ہوتا تھا, دوسرا نبی موجود ہوتا تھا. لیکن سنو, میں آخری نبی ہوں, میرے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا. یہ 3,000 سال تک مسلسل نبوت کا سلسلہ جاری رہا. باپ نبی, بیٹا نبی, بیٹا نبی, پوتا نبی, داماد نبی, سسر نبی, مامو نبی, بھانجا نبی, بھتیجا نبی, چچا نبی. یہ نبوت کا سلسلہ, ایک خاندان میں کئی افراد نبی ہوتے تھے. 40,000 نبی پیدا ہوئے. کن میں سے؟ حضرت اسحاق میں سے, اور حضرت اسماعیل میں سے اکیلا ہی چند محمد رسول اللہ پیدا ہوا. سارے نبیوں میں افضل ہمارا نبی, اشرف الانبیاء ہے ہمارا نبی, افضل الانبیاء ہے ہمارا نبی, سب سے اولا و اعلیٰ, سب سے بالا و اعلیٰ. انبیاء سے کروں عرض کیوں مالکو, ہے تمہارا بھی آقا ہمارا نبی. خلق سے اولیاء, اولیاء سے رسول, اور رسولوں سے اعلیٰ ہمارا نبی. اب دیکھنا, اب ان کو سارا علم تھا کہ وہ آنے والا آخری نبی بنی اسماعیل میں سے ہوگا, اسماعیلی ہوگا, قریش میں سے ہوگا. اب انہوں نے کیا کیا, حضور کی ایک تو جہاں جہاں عظمتیں تھی وہ کاٹ ڈالی. دوسرا انہوں نے حملہ, وہ واقعہ جو حضرت اسماعیل کا قربانی کا پیش آیا تھا, وہاں نام بدل کے رکھ دیا یہ حضرت اسحاق کی قربانی ہے. کیا بدل دیا؟ حضرت اسحاق کی قربانی تھی, اسماعیل کی قربانی نہیں تھی. یہ انہوں نے واقعہ کیا. یہ کتاب پیدائش ہے, جلد باب 1 22 صفحہ. ان باتوں کے بعد یوں ہوا کہ خداوند نے ابراہیم کو, ابراہیم کی جگہ کیا لکھا؟ ابراہم, ابراہیم کو آزمایا اور اسے کہا ہے ابراہیم. اس نے کہا میں حاضر ہوں. تب اس نے کہا کہ تو اپنے بیٹے اسحاق کو, یعنی اسحاق کو جو تیرا اکلوتا ہے. اب یہ بھی کوڑ, حضرت اسحاق دوسرے نمبر پہ ہے, پہلے نمبر پہ کون پیدا ہوئے؟ حضرت اسماعیل. دیکھو جی تیرا اکلوتا ہے. کوڑ بھی تو کوئی چاجدہ ماریا کرو نا, ہاں جی, کوڑ بھی کوئی چاجدہ مارے, جب پکڑا نہ جائے جھوٹو. جی اپنے بیٹے اسحاق کو جو تیرا اکلوتا ہے اور تو جسے پیار کرتا ہے ساتھ لے کر موریا کے ملک میں جا, اور وہاں اسے پہاڑوں میں سے ایک پہاڑ پر جو میں تجھے بتاؤں گا سوختنی قربانی کے طور پر چڑھا. کس قربانی کے طور پر؟ تو سوختنی کس کو کہتے ہیں؟ جو اوپر سے آگ آئے, یعنی تو اسحاق کو ذبح کر کے رکھ دے, تو آگ آئے کہ سارے دے. اچھا جھوٹ. اب دیکھیے کتنے بیٹے ہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے؟ 2 بیٹے. ہمارے نزدیک یہ واقعہ کن سے ہوا ہے؟ حضرت, اور ان کے نزدیک چینج کر دیا, کس سے ہوا ہے؟ اسحاق.
قربان جائیں جب اسحاق پیدا ہوئے نا تو بائبل کے اندر بھی موجود ہے اسحاق پیدا ہوئے تو رب نے کہا ابراہیم تجھے اسحاق کی بھی بشارت ہو پوتے یعقوب کی بھی مبارک ہو. حضرت اسحاق کی شادی بھی نہیں ہوئی تو قربانی چڑھا دے تو پوتا یعقوب کتوں ہونا ہے؟ بولو نا. اور یہی اللہ نے قرآن میں کہا ہے, قرآن میں بھی یہی کہا ہے. کیا یہ سورہ ہود ہے کہ جب وہ فرشتے آئے نا لوط علیہ السلام کی قوم کو تباہ کرنے کے لیے تو پہلے حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے پاس آئے. آپ نے سمجھا یہ مہمان آئے ہیں کیونکہ وہ انسانی صورت میں آئے تھے. آپ نے بچہ ذبح کیا, گوشت بھونا, ان کے آگے رکھا, لیکن وہ ہاتھ ہی نہیں آگے کر رہے تھے. آپ نے غور سے دیکھا تو پہچانا یہ تو فرشتے ہیں. اچھا جو فرشتے وہی والے ہیں ان کا تو پتا ہے کہ وہی آ رہی ہے, اور جو اوپرے فرشتے آتے ہیں نا اس کا مطلب ہے دنیا میں عذاب آنے والا ہے, یہ عذاب کے فرشتے ہیں. تو فلما رأى أيديهم لا تصل إليهم ناكرهم, جب آپ نے ان کو دیکھا نا کہ ان کے ہاتھ آگے کھانے کی طرف نہیں جا رہے تو آپ نے انہیں اجنبی سمجھا کہ یہ انسان نہیں ہے, یہ کیا ہے؟ فرشتے. وأوجس منهم خیفہ, اور اپنے دل ہی دل میں ڈرنے لگ گئے کہ لگتا ہے دنیا میں کوئی کسی جگہ عذاب آنے والا ہے. تو آپ اس وقت دو ہی نبی تھے پوری دنیا میں, ایک حضرت ابراہیم اور ایک حضرت لوط علیہ السلام. اور اللہ خود کہتا ہے ہم کبھی کسی قوم کو عذاب نہیں دیتے اس وقت ہے جب وقت کا نبی بھی موجود ہوتا ہے اور قوم نبی کے خلاف چلتی ہے. اب یا آپ نبی تھے یا حضرت لوط علیہ السلام, آپ ڈر گئے کہ کہیں میری قوم کا تو کڑاکا نہیں نکلنے لگا. قالوا لا تخف انا ارسلنا الى قوم لوط, فرشتوں نے کہا نہ آپ نہ ڈریں, ہم قوم لوط کی طرف بھیجے گئے ہیں, کڑاکا ان کا نکلنے والا ہے. وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق, اور دروازے پہ کھڑی تھی حضرت سارا اور وہ ہنس پڑی. اس لیے ہنسی کہ ہم نے حضرت ابراہیم سے کہا قوم لوط کے جانے سے پہلے ہم جو ادھر آئے ہیں نا وہ اس لیے آئے ہیں کہ بھی اسحاق کا, آپ کو اسحاق بیٹے کی خوشخبری دیں. ومن وراء اسحاق یعقوب, اور اسحاق کے بعد پوتے یعقوب کی بھی خوشخبری دیں. اب توجہ, اسحاق کے بعد یعقوب. ابھی اسحاق کی شادی نہیں ہوئی, بطور یہودیوں کے قربانی کا واقعہ رب کروا رہا ہے. مجھے بتائیں ابراہیم کو تو پہلے بتایا گیا اسحاق زندہ رہے گا, شادی کرے گا, بیٹا یعقوب پیدا ہوگا, تو قربانی کی تو اسی کی ہونی چاہیے. یا تو حضرت اسحاق کی قربانی کی جاتی یعقوب کے پیدا ہونے کے بعد, لیکن یہ تو کی جا رہی ہے پیدا ہونے سے پہلے بائبل کے مطابق. کوڑ کڑالے چنگے ٹھوکے دے کہ کسی طرح حضرت اسماعیل نکلے, لیکن آؤ قرآن اپنی صداقتیں خود رکھتا ہے. اب ان یہودیوں نے کچھ پیسہ پلہ دے کے کچھ مولوی پروفیسر بھی خریدے کہ یہ قربانی حضرت اسماعیل کی نہیں ہوئی, کن کی ہوئی ہے؟ اس اسحاق کی ہوئی ہے. لیکن قرآن کی صداقتیں میں اب آپ کے سامنے وہ پورا واقعہ پڑھتا ہوں, اور جس شان سے اللہ نے بیان کیا پھر آپ خود ججمنٹ کریں گے یہ حضرت اسماعیل کا واقعہ ہو رہا ہے یا حضرت اسحاق کا واقعہ. حضرت اسحاق بھی بڑی شان والے, ہم ان کی شان میں کمی نہیں کرتے, لیکن بات یہ ہے جس کی جو شان ہے اس کی وہ ماننی چاہیے. اب اللہ رب العالمین نے سورہ صافات میں بیان فرمایا حضرت ابراہیم علیہ السلام آپ جب اپنی قوم سے باہر نکلے, وقال انی ذاہب الی ربی سیہدین وہب لی من الصالحین فبشرناہ بغلام حلیم. یہ واقعہ اب یہاں سے شروع ہو رہا ہے, سورہ صافات ہے, آیت نمبر 99 سے لے کر یہ واقعہ بیان ہوا ہے آیت نمبر 113 تک. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دعا مانگی, ربی ہب لی من الصالحین, اللہ مجھے نیک فرزند عطا فرما. فبشرناہ بغلام حلیم, ہم نے ابراہیم کو حوصلے والے بیٹے کی مبارک دی. کس بیٹے کی؟ بولے نا, حوصلے والا. اچھا پتا چلا نیک وہی ہوتا ہے جو حوصلے والا ہو. حالات جیسے بھی آئیں, مصیبتیں آئیں, پریشانیاں آئیں, طوفان آئے, اور وہ ڈٹ جانے والا ہو, بھاگنے والا نہ ہو. ہم نے دی حوصلے والے بیٹے کی مبارک. فلما بلغ معه السعی, جب وہ جوان ہو گیا نا, وہ کام کرنے کے قابل ہو گیا بیٹا, دوڑ تو. قال یا بنی انی اری فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا تری. 13 سال بعد ملنے آئے ہیں ملک شام سے حضرت ابراہیم اپنے بیٹے کو. کتنے سال بعد؟ 13 سال بعد. مجھے بتائیں وہ کیفیت کیا ہوگی جب گلے سے باپ بیٹا دونوں گلے ملے ہوں گے. 13 سال بعد ملنا, وہ محبتوں کا طوفان, محبتیں اور شوق کا, دیدار کا اور ملاقات کی کیفیت ہم بیان نہیں کر سکتے. ان سے پوچھو جو بچھڑ کے ملتے ہیں. اور یہ کس کے حکم سے ملے؟ اللہ کے حکم سے. 13 سال بعد آئے ملنے کے لیے. جب ملے نا
बाप बेटे दोनों गले मिले, रात हो गई। ख्वाब क्या देखा? ख्वाब ये देखा है कि आपके हाथ में छुरी है और बेटा नीचे लेटा हुआ है और आप फेर रहे हैं छुरी फेर। उठ बैठे, समझ गए कि यार की मंशा हो गई है, इसी बेटे को कुर्बान कर दे। आपने सुबह हजरत हाजिर से कहा, फरमाया हाजिरा बच्चे को तैयार कर, मैं दोस्त की दावत आई है, दोस्त की दावत के लिए जा रहा हूं। दावत का माना खाना नहीं होता, दावत दाल आइन वाव ते का माना बुलाना होता है। किसने हमें बुलाया है? यार ने हमें बुलाया है, हम यार की दावत पे उसके बुलाने पे लब्बैक कह रहे हैं। तैयार कर, आपने छुरी भी पकड़ ली, रस्सी भी पकड़ ली, जनाब इस्माइल भी तैयार हो गए। अब बाप बेटा दोनों बातें करते करते जा रहे। हर इम्तिहान में, जिस इम्तिहान में भी अल्लाह ने इब्राहिम को डाला, वाइज़ब्तला इब्राहीम रब्बुहु बिकलिमातिन फअतम्माहुन, अल्लाह फरमाता है जिस जिस इम्तिहान में रब ने इब्राहिम को डाला, हर इम्तिहान को इब्राहिम पार कर गया, कामयाब होकर बाहर निकला। और फरमाया, हमने फिर उस वक्त कहा इब्राहिम से, काला इन्नी जाइलुका लिन्नासि इमामा, रहती दुनिया तक पूरी उम्मतों का तू इमाम और पेशवा बन गया। अब सुनिए तवज्जो से, शैतान ने देखा कि हर इम्तिहान इब्राहिम पूरा कर रहा है, अब ये जो कुर्बानी का इम्तिहान है कहीं ये भी पूरा ना कर दे। उसने कहा यहां अब 3 अतराफ से हमला करूंगा। एक, मां की तरफ से, क्योंकि मां ही होती है, मां ही होती है, और एक बेटे की तरफ से, कि जब बेटे को पता चलेगा कि खाने पीने से दावत की तरफ तो हम नहीं जा रहे, हम तो जा रहे हैं भाई ज़बा होने के लिए, तो मैं बच्चे की तरफ से हमला करूंगा। और तीसरा फिर इब्राहिम पे करूंगा। आ गया, हजरत हाजिरा का दरवाजा खटखटाया अंदर से, बीबी पाक तैयबा अफीफा बोली, कौन? मैं यहाँ इलाके का एक बूढ़ा बंदा आया हूं, मुझे पता चला इब्राहिम आए हैं। कहा हाँ वो दोस्त की दावत के लिए गए हैं। कहने लगा वाकई वो दोस्त की दावत के लिए गए हैं? आपने कहा बिल्कुल दोस्त की दावत के लिए। नहीं नहीं बीबी जी, वो इतनी दूर से मुल्क शाम से जो आया ना, वो तेरा बेटा ज़बा करने के लिए आया। मेरा बाप भी बेटे को ज़बा करता है, और वो भी रब का नबी और रसूल नहीं। वो इब्राहिम को ये गुमान है कि अल्लाह का हुक्म आ गया है। अल्लाह अकबर, यही माएँ थी जिनकी गोद से इस्लाम पलता था। हमने कहा बाबा ओ शेख फानी दफा हो जा, अगर इब्राहिम को ये लगता है कि रब का हुक्म आ गया है, फिर एक इस्माइल नहीं मेरे हजारों इस्माइल होते, अल्लाह के रास्ते में कुर्बान कर देते। ये कहना बड़ा आसान है, ये कहना बड़ा आसान है, करना बड़ा मुश्किल है, बल्कि होता ही नहीं। मां को पता चल जाए, रश खा के गिर जाती है। तभी तो जगह जगह इब्राहिम पे दरूद नहीं आया, नमाज पे भी इब्राहिम पे दरूद नहीं आया, बल्कि क्या कहा, इब्राहिम व आले इब्राहिम, इब्राहिम पे भी सलामती हो, इब्राहिम के घर वालों पर भी सलामती हो। तवज्जो फरमाए, उस बीबी पे भी सलामती हो, इस्माइल पे भी सलामती हो, सारा पे भी सलामती हो, सारा के बच्चे इसहाक पर भी सलामती हो। कितना हौसले वाला ये कुंबा था, खानदान था। हर इम्तिहान ये हंस के झीलता गया, जय सोना मेरे दुख में राजी, मैं सुख नूं चुल्ले पावा। अल्लाह अकबर। अब दूसरा हमला इसने हजरत इस्माइल पे किया। आगे पीछे पीछे हजरत इस्माइल से, आगे आगे हजरत इब्राहिम। ये वादी मिना की तरफ जा रहे हैं। कहने लगा ओ बच्चे छोटे से, किसके साथ जा रहे हो? बाबा जी के साथ। अच्छा किस लिए? दोस्त की दावत के लिए। 13 साल में तो तेरे बाप ने कभी तुझे नहीं कहा था दोस्त भी इधर कोई रहता है, यहां कोई दोस्त रहता है? वो देख रहे हो छुरी हाथ में है, रस्सी हाथ में। जी देख रहा हूं। पता ही है किसके लिए? किस लिए? ये तुझे जाके ज़बा करेगा। भला बाप भी बेटे को ज़बा करता है? हाँ हाँ, इसका ख्याल है कि अल्लाह ने इसे हुक्म दिया है कि इस्माइल को ज़बा कर दे, और ये तुझे ज़बा करने जा रहे। तो आपने कहा ओ शेख फानी बाबा, अगर मेरे बाबा को ये ख्याल आया है कि अल्लाह का हुक्म आया है, तो मेरे लू में जान होती, आज मैं सारी रब के रास्ते में कुर्बान कर देता। अच्छा देखना, ये 13 साल बाद पहली मुलाकात है। अब यहां भी मायूस हो गया। अब आ गया हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम, और वो तो पहचानते थे ये पुराना दुश्मन है। आ गया, कहने लगा इब्राहिम देखो बड़ी थकावट होगी मुल्क शान से, तुमने दिन रात सफर किया, रात सोए हो, ऊट पटांग ख्वाब आ गई। भला ख्वाब कोई सच्चे थोड़ी होते हैं, कभी कभी झूठी ख्वाबें भी आ जाती है, परेशान कुल ख्वाबें आ जाती है। बंदा वैसे ही थकावट से सो गए तो ऊट पटांग ख्वाबों की बिना पे बेटे ज़बा नहीं किए जाते। कितना जानवर का तेरा पुत्र है। हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने पकड़ा ना नीचे से, किन करी, मारी, भागा। जिस जगह पे मारी, रब ने वो जमरा उला बनाया। क़यामत तक हर हाजी के लिए हुक्म है, तुम्हें शैतान नजर आए या ना आए, मेरे इब्राहिम का ज़ौक़ देख, शौक़ देख।
اور میرے عشق کی وہ کاروائی دے جو ہم نے اس سے لی تھی، لہذا تجھ پہ بھی لازم ہے کہ جمرہ اولا پہ بھی پتھر مار، جمرہ ثانیہ پہ بھی مار، جمرہ ثالثہ پہ بھی مار. بڑے شیطان، درمیانے شیطان، چھوٹے شیطان، تین جگہ پہ تجھے شیطان نظر نہیں آئے گا، پر ابراہیم کی سنت کو ادا کرتا چلا جائے. مار نکل جہان سے، دباؤ. دیکھا کیا ہے؟ خواب. جبریل آئے تھے، وہ فرشتہ آیا تھا، من ورائے حجاب، پردے کے پیچھے سے آواز آئی تھی؟ نہیں، سوئے ہیں خواب آئی، اور اسی خواب کی بنا پہ وہ عاشق اول چھری پکڑ کے نکلا. وادی مینا پہ پہنچے تو اللہ رب العالمین کے پیارے نبی حضرت سیدنا ابراہیم کہنے لگے، یا بنی انی ارا فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا تری. اے بیٹے، میرے پیارے بیٹے، یا بنی، اے میرے لاڈلے بیٹے، لاڈے بیٹے سن، انی ارا فی المنام، باپ بیٹا دونوں بیٹے، میں نے خواب دیکھا ہے، انی اذبحک، کہ میں تجھے ذبح کر رہا ہوں. فانظر ماذا تری، بتا تیرا ارادہ کیا ہے. میں تو ارادہ جو حکم الہی ہے میں اس ارادے پہ پکا ہوں، بتا تیرا ارادہ کیا ہے. آگے حضرت سیدنا اسماعیل نے یہ نہیں کہا کہ ابا جی ذبح کر دیں، یہ قرآن کے الفاظ ہی نہیں ہے، یا ابت اذبح، کہ مجھے ذبح کر دیں، یہ نہیں کہا. نہ یہ کہا کہ آپ کو اٹھ پٹھان خواب آ گئی، دیکھیں میں آپ کو کتنا پیارا ہوں، ایک تو 13 سال بعد آئے اور چھری پکڑ لی، پھر امی جان کو بھی نہیں بتایا اب یہ ہے وہ ہے. نہیں، یہ